85वां दिन पुराने अहद नामा में से आज की तलावत गिनती की किताब उसका 21वां बाब 4 आयत से लेकर 22वें बाब की 20वीं आयत तक। फिर उन्होंने कोहे हूर से रवाना होकर बहरे कुलसम का रास्ता लिया ताकि मुल्क अदुम के बाहर बाहर घूम कर जाएं, लेकिन उन लोगों की जान उस रास्ता से आजिज आ गई और लोग खुदा की और मूसा की शिकायत करके कहने लगे कि तुम क्यों हमको मिस्र से बियाबान में मरने के लिए ले आए? यहाँ ना तो रोटी है ना पानी, और हमारा जी इस नकम्मी खुराक से कराहियत करता है। तब खुदावन ने उन लोगों में जलाने वाले सांप भेजे, उन्होंने लोगों को काटा और बहुत से इस्राएली मर गए। तब वो लोग मूसा के पास आकर कहने लगे कि हमने गुनाह किया, क्योंकि हमने खुदावंद की और तेरी शिकायत की। सो तू खुदावंद से दुआ करके वो इन सांपों को हमसे दूर करे। चुनाचे मूसा ने लोगों के लिए दुआ की। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि एक जलाने वाला सांप बना ले और उसे एक बल्ली पर लटका दे, और जो सांप का डसा हुआ उस पर नजर करेगा वो जीता बचेगा। चुनाचे मूसा ने पीतल का एक सांप बनवा कर उसे बल्ली पर लटका दिया, और ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो जीता बच गया। और बनी इसराइल ने वहां से कूच किया और ओबूत में आकर डेरे डाले। फिर ओबूत से कूच किया और अय्ये अबारीम में, जो मशरक की तरफ मोआब के सामने के बियाबान में वाक़या है, डेरे डाले, और वहां से कूच करके वादी जर्द में डेरे डाले। जब वहां से चले तो अर्नोन से पार होकर, जो अमूरियों की सरहद से निकलकर बियाबान में बहती है, डेरे डाले, क्योंकि मोआब और अमूरियों के दरमियान अर्नोन मोआब की सरहद है। इसी सबब से खुदावंद के जंग नामा में यूं लिखा है, वाहीब जो सूफा में है, और अर्नून के नाले और उन नालों का ढलान जो आर शहर तक जाता है और मोआब की सरहद से मुत्तसिल है। फिर इस जगह से वो बीर को गए। ये वही कुआं है जिसके बारे में खुदावंद ने मूसा से कहा था कि इन लोगों को एक जगह जमा कर और मैं इनको पानी दूंगा। तब इसराइल ने ये गीत गाया, ऐ कुएं तू उबल आ, तुम इस कुएं की तारीफ गाओ। ये वही कुआं है जिसे रईसों ने बनाया और कौम के अमीरों ने अपने असा और लाठियों से खोदा। तब वो उस दश्त से मुतन्ना को गए और मुतन्ना से नहलिएल को और नहलिएल से बामात को और बामात से उस वादी में पहुंचकर जो मोआब के मैदानों में है, पसगा की उस चोटी तक निकल गए जहां से यशीमून नजर आता है। और इसराइलियों ने अमूरियों के बादशाह सेहून के पास एलची रवाना किए और ये कहला भेजा कि हमको अपने मुल्क से गुजर जाने दे। हम खेतों और अंगूर के बागों में नहीं घुसेंगे और ना कुओं को पानी पिएंगे, बल्कि शाहराह से सीधे चले जाएंगे जब तक तेरी हद के बाहर ना हो जाएं। पर सेहून ने इसराइलियों को अपनी हद में से गुजरने ना दिया, बल्कि सेहून अपने सब लोगों को इकट्ठा करके इसराइलियों के मुकाबला के लिए बियाबान में पहुंचा और उसने यहस में आकर इसराइलियों से जंग की, और इसराइल ने उसे तलवार की धार से मारा और उसके मुल्क पर अर्नून से लेकर यब्बूक तक, जहां बनी अमून की सरहद है, कब्जा कर लिया, क्योंकि बनी अमून की सरहद मजबूत थी। सो बनी इसराइल ने यहाँ के सब शहरों को ले लिया और अमूरियों के सब शहरों में, यानी हसबून और उसके आसपास के कस्बों में बनी इसराइल बस गए। हसबून अमूरियों के बादशाह सेहून का शहर था। इसने मोआब के अगले बादशाह से लड़कर उसके सारे मुल्क को अर्नून तक उससे छीन लिया था। इसी सबब से मिस्र कहने वालों की ये कहावत है
کہ حسبون میں آؤ تاکہ سیہون کا شہر بنایا اور مضبوط کیا جائے، کیونکہ حسبون سے آگ نکلی، سیہون کے شہر سے شعلہ برآمد ہوا۔ اس نے مواب کے اور شہر کو اور ارنون کے اونچے مقامات کے سرداروں کو بھسم کر دیا۔ اے مواب، تجھ پر نوحہ ہے، اے کموس کے ماننے والوں، تم ہلاک ہوئے۔ اس نے اپنے بیٹوں کو جو بھاگے تھے اور اپنی بیٹیوں کو اسیروں کی مانت اموریوں کے بادشاہ سیہون کے حوالہ کیا۔ ہم نے ان پر تیر چلائے سو حسبون دبون تک تباہ ہو گیا، بلکہ ہم نے نفحہ تک سب کچھ اجاڑ دیا، وہ نفحہ جو میدبا سے متصل ہے۔ پس بنی اسرائیل اموریوں کے ملک میں رہنے لگے، اور موسیٰ نے یازیر کی جاسوسی کرائی۔ پھر انہوں نے اس کے گاؤں لے لیے اور اموریوں کو جو وہاں تھے نکال دیا، اور وہ گھوم کر بسن کے راستہ سے آگے کو بڑھے، اور بسن کا بادشاہ اوج اپنے سارے لشکر کو لے کر نکلا تاکہ اورئی میں ان سے جنگ کرے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، اس سے مت ڈر، کیونکہ میں نے اسے اور اس کے سارے لشکر کو اور اس کے ملک کو تیرے حوالہ کر دیا ہے۔ سو جیسا تو نے اموریوں کے بادشاہ سیہون کے ساتھ جو حسبون میں رہتا تھا کیا ہے، ویسا ہی اس کے ساتھ بھی کرنا۔ چنانچہ انہوں نے اس کو اور اس کے بیٹوں اور سب لوگوں کو یہاں تک مارا کہ اس کا کوئی باقی نہ رہا، اور اس کے ملک کو اپنے قبضہ میں کر لیا۔ گنتی کی کتاب اس کا 22واں باب۔ پھر بنی اسرائیل نے کوچ کیا اور دریائے یردن کے پار مواب کے میدانوں میں یریحو کے مقابل خیمے کھڑے کیے۔ اور جو کچھ بنی اسرائیل نے اموریوں کے ساتھ کیا تھا وہ سب بلق بن صفور نے دیکھا تھا، اس لیے موابیوں کو ان لوگوں سے بڑا خوف آیا، کیونکہ یہ بہت سے تھے۔ غرض موابی بنی اسرائیل کے سبب سے پریشان ہوئے۔ سو موابیوں نے مدیانی بزرگوں سے کہا کہ جو کچھ ہمارے آس پاس ہے اسے یہ انبو ایسا چٹ کر جائے گا جیسے بیل میدان کی گھاس کو چٹ کر جاتا ہے۔ اس وقت بلق بن صفور موابیوں کا بادشاہ تھا، سو اس نے بور کے بیٹے بلعام کے پاس فتور کو جو بڑے دریا کے کنارے اس کی قوم کے لوگوں کا ملک تھا قاصد روانہ کیے کہ اسے بلا لائیں، اور یہ کہلا بھیجا، دیکھ ایک قوم مصر سے نکل کر آئی ہے، اس سے زمین کی سطح چھپ گئی ہے، اب وہ میرے مقابل ہی آ کر جم گئے ہیں۔ سو اب تو آ کر میری خاطر ان لوگوں پر لعنت کر، کیونکہ یہ مجھ سے بہت قوی ہیں۔ پھر ممکن ہے کہ میں غالب آؤں اور ہم سب ان کو مار کر اس ملک سے نکال دیں، کیونکہ یہ میں جانتا ہوں کہ جسے تو برکت دیتا ہے اسے برکت ملتی ہے، اور جس پر تو لعنت کرتا ہے وہ ملعون ہوتا ہے۔ سو مواب کے بزرگ اور مدیان کے بزرگ فال کھولنے کا انعام ساتھ لے کر روانہ ہوئے اور بلعام کے پاس پہنچے اور بلق کا پیغام اسے دیا۔ اس نے ان سے کہا کہ آج رات تم یہیں ٹھہرو، اور جو کچھ خداوند مجھ سے کہے گا اس کے مطابق میں تم کو جواب دوں گا۔ چنانچہ مواب کے امراء بلعام کے ساتھ ٹھہر گئے، اور خدا نے بلعام کے پاس آ کر کہا، تیرے ہاں یہ کون آدمی ہیں؟ بلعام نے خدا سے کہا کہ مواب کے بادشاہ بلق بن صفور نے میرے پاس کہلا بھیجا ہے کہ جو قوم مصر سے نکل کر آئی ہے اس سے زمین کی سطح چھپ گئی ہے، سو تو اب آ کر میری خاطر ان پر لعنت کر، پھر ممکن ہے کہ میں ان سے لڑ سکوں اور ان کو نکال دوں۔ خدا نے بلعام سے کہا، تو ان کے ساتھ مت جانا، تو ان لوگوں پر لعنت نہ کرنا، اس لیے کہ وہ مبارک ہیں۔ بلعام نے صبح کو اٹھ کر بلق کے امراء سے کہا، تم اپنے ملک کو لوٹ جاؤ،
کیونکہ خداوند مجھے تمہارے ساتھ جانے کی اجازت نہیں دیتا۔ اور مواب کے امراء چلے گئے اور جا کر بلق سے کہا کہ بلعام ہمارے ساتھ آنے سے انکار کرتا ہے۔ تب دوسری دفعہ بلق نے اور امراء کو بھیجا جو پہلوں سے بڑھ کر معزز اور شمار میں بھی زیادہ تھے۔ انہوں نے بلعام کے پاس جا کر اس سے کہا، بلق بن صفور نے یوں کہا ہے کہ میرے پاس آنے میں تیرے لیے کوئی رکاوٹ نہ ہو، کیونکہ میں نہایت عالی منصب پر تجھے ممتاز کروں گا، اور جو کچھ تو مجھ سے کہے میں وہی کروں گا، سو تو آ جا اور میری خاطر ان لوگوں پر لعنت کر۔ بلعام نے بلق کے خادموں کو جواب دیا، اگر بلق اپنا گھر بھی چاندی اور سونے سے بھر کر مجھے دے تو بھی میں خداوند اپنے خدا کے حکم سے تجاوز نہیں کر سکتا کہ اسے گھٹا کر یا بڑھا کر مانوں۔ سو اب تم بھی آج رات یہیں ٹھہرو تاکہ میں دیکھوں کہ خداوند مجھ سے اور کیا کہتا ہے۔ اور خدا نے رات کو بلعام کے پاس آ کر اس سے کہا، اگر یہ آدمی تجھے بلانے کو آئے ہیں تو اٹھ کر ان کے ساتھ جا، مگر جو بات میں تجھ سے کہوں اسی پر عمل کرنا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔